أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اصبحنا واصبح الملك لله رب العالمين اللهم انا نسالك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع امه محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره اللهم انا نسألك دوام العافية والشكر على العافية رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم أصلح بي أو أمسى بي أو بأحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك لا إله إلا أنت اللهم الحمد لله الذي الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القرد المهجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر إلى آخر السورة صدق الله العظيم دور شيء اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحم اللهم أصلح منا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه ومن حزبه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وانفعنا بمحبته وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا ارحم الراحمين اللهم امين اللهم اذلنا تحت تدارسك ولا ذل الا ذلك اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم اعطنا كتابنا بايماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا بوراء ظهورنا اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد الف الف مره بعدد كل ذره كل ما ذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وهو وآله اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا محمد في آخر كلامنا اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر تكاثر اس سورة کا نام ہے سورة تكاثر تكاثر کہتے ہیں مال اولاد دنیا کی چیزوں کے اندر کثرت کو اختیار کرنا بس یہ تمنا کرنا کہ میرا مال مرتا چلا جائے اولاد بڑھتی چلی جائے اور میری شہرت بڑھتی چلی جائے انہی چیزوں کے اندر انسان لگا رہتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الحاکم التکاثر دنیاوی اسباب کے اندر دنیاوی مال میں ایک دوسرے پر فخر کرنا ایک دوسرے پر مال کی کثرت میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا اس مال کی کثرت نے تم کو غفلت میں ڈال رکھا ہے الحاکم تم کو غافل بنا رکھا ہے مال کی حفظ نے مال کی کثرت کی تمنا کوشش نے تم کو غفلت میں ڈال رکھا ہے حتیٰ زرتم المقابر یہاں تک کہ تم قبرستان پہنچ جاتے ہو
یہاں تک کہ تم قبرستان پہنچ جاتے ہو. یہ پوری سورت مبارکہ ہے. اس سورت کا نام تکاثر ہے. اس سورت مبارکہ کا جو مین مضمون ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ دنیا میں مال عطا فرمائے, اولاد عطا فرمائے, بے شک یہ نعمت ہے. لیکن اس نعمت کو انسان نعمت سمجھ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے, اور اس نعمت کو نعمت سمجھ کر اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری میں استعمال کرے. اس نعمت کو نعمت سمجھ کر اللہ تعالیٰ کے اس نعمت کے متعلق جو فرائض ہیں ان کو ادا کرے, اور ان نعمتوں کو نعمت سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو وقت پر فرائض ہیں, جیسے کہ قرآن پاک میں ایک دوسری جگہ فرمایا ہے, رجال اللہ تلہیم تجارت و ولا بیع عن ذکر اللہ و اقام الصلاۃ, نماز سے غفلت نہ ہو, زکوٰۃ کی ادائیگی سے غفلت نہ ہو, حقوق اللہ کی ادائیگی سے غفلت نہ ہو, اور حقوق العباد کی ادائیگی سے غفلت نہ ہو, اور لوگوں کی ہمدردی دل کے اندر ہو. اس مال کی کثرت کی وجہ سے اور مال کی کثرت کے بڑھانے کے شوق میں انسان اتنا مشغول نہ ہو جائے کہ نماز قضا ہونے لگے, اللہ کا حکم ٹوٹنے لگے, آخرت سے غفلت ہو جائے, اور انسان معاذ اللہ پھر اس کے نتیجے کے اندر مال کی کثرت کی وجہ سے دل میں تکبر پیدا ہو جائے, دل میں غرور فخر پیدا ہو جائے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ بس یہ چیزیں تم کو غفلت میں ڈال رکھتی ہیں. حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر عزیزی کے اندر ابتدا میں اس صورت کی جو ارشاد فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ مال کی کثرت اگر اللہ نے عطا فرمائی ہو اور خدا نخواستہ اس کی وجہ سے دل میں غفلت پیدا ہو رہی ہے, دنیا میں الحمدللہ اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں, علماء صلاح ہوتے ہیں, تم کو سمجھاتے ہیں کہ دیکھو یہ نعمت ہے, نعمت کو اللہ کی نعمت سمجھتے ہوئے اللہ کے حکم کو پورا کرو, اللہ سے غفلت اختیار نہ کرو, اپنی قبر کو اور اپنی آخرت کو نہ بھولو. بہت سے لوگ ماشاءاللہ سمجھانے کی برکت سے سمجھ بھی جاتے ہیں اور ریوس میں آ جاتے ہیں اور حقیقت ان کو دل میں اتر جاتی ہے, پھر اللہ تعالیٰ کا احسان مانتے ہیں, شکر ادا کرتے ہیں, اور پھر اس مال کو اولاد کو اچھے کاموں میں استعمال کرتے ہیں. تو اگر دنیا ہی کے اندر سمجھانے کی وجہ سے, لوگوں کی نصیحت کرنے کی وجہ سے انسان سنبھل گیا اور صحیح لائن پر آ گیا ہے, بہت سے مالدار دنیا میں آج بھی ماشاءاللہ دیکھنے میں ملینر ہے, لیکن ماشاءاللہ ایک نماز ان کی قضا نہیں ہوتی, ایک جماعت ان کی چھٹتی نہیں ہے, پوری پوری زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, غربا کا پورا پورا خیال کرتے ہیں, اور جہاں جہاں دین کے تقاضے ہوتے ہیں خرچ کرنے کے لیے وہاں پورے دل کھول کر خرچ کرتے ہیں. تو ایسے بھی الحمدللہ اللہ پاک نے دنیا کے اندر مالدار پیدا فرمائے ہیں. تو اس صورت کا جو اصل مضمون ہے وہ یہی ہے کہ انسان غفلت سے نکل جائے, مال کی کثرت کی وجہ سے تکبر اس کے اندر پیدا نہ ہو, مال کی کثرت کے نتیجے کے اندر آخرت سے غافل نہ ہو جائے. اگر یہ چیز اس کو دنیا ہی میں حاصل ہو گئی تو الحمدللہ ذالک فضل اللہ وابتغوا من فضل اللہ, تو پھر مال جو ہے نفس مال کے اعتبار سے برا نہیں ہے, اس کو تو اللہ نے بہت سی جگہوں پر فضل فرمایا ہے, اس کو تو اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل فرما کر بندوں پر احسان بتایا ہے. لہذا نفس مال اپنے نفس کے اعتبار سے مال ہونے کے اعتبار سے برا نہیں ہے, لیکن اس کا استعمال اس کے نتیجے کے اندر دل میں تکبر غرور فخر پیدا ہو رہا ہے, اور اس کے نتیجے میں آخرت سے غفلت پیدا ہو رہی ہے, اور اس کے نتیجے کے اندر فضول خرچی پیدا ہو رہی ہے, اور اس کے نتیجے میں مال کو غلط گناہوں میں استعمال کرنے کا شوق پیدا ہو رہا ہے, یہ پھر مال ہلاکت کا ذریعہ بنتا ہے. ورنہ یہی مال بڑے بڑے درجات کے حاصل ہونے کا ذریعہ بنتا ہے, یہی مال انسان مسجدوں میں لگائے, اللہ کے دین کے کاموں میں لگائے, غربا فقراء پر خرچ کرے, اور جہاں دین کے تقاضے ہیں وہاں استعمال کرے, تو یہ پھر مال اس کے لیے آخرت میں بڑے بڑے درجات کے حاصل ہونے کا ذریعہ بھی بنتا ہے. تو اس صورت مبارکہ کا جو مین مضمون ہے وہ یہی ہے کہ انسان کو اللہ نے مال دیا ہو تو صحیح طریقے سے مال حاصل کرے, حلال طریقے سے حاصل کرے, جھوٹ بول کر, رشوت دے کر اور غلط حرام طریقے سے مال حاصل نہ کرے. تو مال حاصل کرنے کے اندر بھی شریعت کا پابند رہے, مال حاصل ہونے کے بعد پھر اس کے استعمال کے اندر بھی اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے, اور مال کی کثرت کے نتیجے کے اندر آخرت سے غفلت نہ ہو, یہ اس صورت کا مین مضمون ہے. اور اسی کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بڑے تفصیل کے ساتھ
پوری صورت کا بیان فرمایا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس صورت کی برکت سے ہدایت نصیب فرمائے, اور مال جو اللہ کی نعمت ہے, اولاد اللہ کی نعمت ہے, اچھے نسب اور اچھا اللہ نے خاندان دے دیا ہو, اللہ کی نعمت ہے, تو اس کا صحیح استعمال ہو, اس کا اللہ تعالیٰ کا احسان مان کر شکر ادا کرنے کی توفیق ملے. انشاءاللہ پھر تذکرہ کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مال عطا فرمائے تو حلال طریقے سے عطا فرمائے, حلال طریقے سے حاصل کرنے کی ہم کوشش کریں, اور پھر مال ملنے کے بعد اس کے حقوق ادا کرنے کی کوشش کریں, اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں اس کو پورا پورا ادا کرنے کی پورا اہتمام ہو, غفلت آخرت سے قبر سے نہ ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.